اچھا پہلے ایک تھوڑی سی باتوں کی وضاحت کر دیں، آپ کی ایک فوٹو ہے جس میں عمران بیٹھے ہیں ساتھ، آپ بیٹھے ہیں ساتھ، ڈیوڈ روز بیٹھا ہوا ہے، نئی ملاک بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ شہزاد اکبر اس وقت کہاں تھے؟ ابھی تو آپ مامنے خصوصی ہیں، یہ فوٹو کب بنی؟ یہ فوٹو ہے اپریل یا مئی 2018 کی، الیکشن کیمپین کے دنوں کی فوٹو ہے۔ ان دنوں میں ڈیوڈ روز نے انٹرویو بھی کیا تھا خان صاحب کو، اور وہ اس انٹرویو چھپا بھی تھا، وہ مئی میں 2018۔ بالکل، میں ایسوسیٹ ہوں، میں خان صاحب کے ساتھ تو ڈرون مارچ کے زمانے سے کام کر رہا ہوں، اس سے پہلے سے کام کر رہا ہوں، میں ایسوسیٹ تھا ان کے ساتھ۔ جب ڈرون حملہ ہوا تھا تو میں نے آپ کا انٹرویو کیا تھا، وہ آپ اس علاقے سے وہ لے کر آئے تھے آپ کے پروگرام پہ، ہمیں اور چینل کے اوپر بیٹھ کے سب سے پہلا انٹرویو شاید آپ نے کیا ہمارے متاثرین کے ساتھ۔ اچھا ایک اور چیز بتائیے، جب یہ لاہور میں انٹرویو ہے ان لوگوں کے جو پکڑے گئے ہیں زیر حراست ہیں، وہ انٹرویو آپ نے فیسیلیٹیٹ کرا؟ جی ہرگز نہیں، میں نے کسی کا کوئی انٹرویو وہ کس نے فیسیلیٹیٹ کرا ہے؟ وہ ڈیوڈ روز خود بتا سکتا ہے، اتھارٹیز بتا سکتی ہیں۔ مجھے ایک بات بتائیے، کیا میں جا کے اکرام نوید کا انٹرویو کر سکتا ہوں؟ اکرام نوید تو آزاد ہے اس وقت، مینس کہ وہ پلی جو بندہ بھی جیل میں، آفتاب محمود کیا بات کر، آفتاب محمود کا انٹرویو کر سکتے ہیں، آفتاب محمود اپنے ریمانڈ کے اوپر بھی پیش ہوتا ہے، وہاں کر سکتے ہیں، آپ جیل میں بھی جا کر سکتے ہیں۔ جیل میں ہوا انٹرویو، اس کے سیل کے اندر ہوا نہیں کھا رہی ہے۔ بات یہ ہے کہ انٹرویو آپ کر سکتے ہیں، کیمرہ لے جانا شاید ایک بہت بڑا ایشو ہے، لیکن اگر آپ پرائیویٹلی چلے جائیں تو ایک دن ملاقات کا ہوتا ہے، اس دن انٹرویو بھی ہو سکتا ہے۔ اٹس لیگل ڈوئیبل، اٹس ڈوئیبل۔ مجھے ایک بات بتائیے کہ ایک جو ملزم آیا ہوتا ہے نیب کی حراست کے اندر یا جیل میں بند، یہ نیب کی حراست میں نہیں ہے، جوڈیشل ریمانڈ پہ، جوڈیشل ریمانڈ پہ، تو پھر میں جا کے کل انٹرویو کر لوں، آپ مجھے پکڑیں گے تو نہیں؟ میں کون ہوتا ہوں پکڑنے والا؟ میرا چینل بھی بند نہیں کریں گے یہ بتا دیں؟ چینل آپ کا کون بند کر سکتا ہے؟ ہم کون ہوتے ہیں پکڑنے والے؟ آپ چل کے کسی کا بھی انٹرویو کر کے، صحافی کو کوئی روک سکتا ہے؟ اب دیکھیے ٹوٹل اگر اسٹوری کے اندر بات یہ ہے، میں اب جو آپ کو کاغذ دکھانے چاہ رہا تھا، کاغذ دکھائیں ہم سکرین پہ، یہ جی دیکھیں، یہ ایک کاغذ ہے۔ آج انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی کہ 2005 میں تو مشرف ہوتا تھا جب زلزلہ آیا، اس کے اوپر آپ ڈیٹ دیکھیں، یہ 2012 کی پیمنٹ ہے، علی عمران کو ہوئی ہے، ایرا کے اکاؤنٹ سے ہوا ہے، اس کا پے آرڈر ہے۔ دوسرا میں نے ڈاکومنٹ دکھایا ہے، یہ 27 ملین کی پیمنٹ ہے، 2011 کی ہوئی ہے جب یہ چیف منسٹر تھے، علی عمران کو کی ہے۔ یہ تیسری پیمنٹ ہے جو یہ بھی ایرا سے ہوئی ہے، 2013 کی ہے، اور یہ شاید ہے 13 ملین کی۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے کل کر کے تھوڑی وضاحت بھی فرمائیں، میں وضاحت کر دیتا ہوں۔